अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, आज की नई वीडियो के साथ गुलाम जिलानी अवामी बेदारी मूवमेंट के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर। सबसे पहले तो कहना था कि जिन लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और पहली मरतबा ट्यून इन किया है, काइंडली सब्सक्राइब कर लें और बेल का बटन भी प्रेस कर दें ताकि मज़ीद नोटिफिकेशन आप तक पहुँचते रहें। आज का जो नया मौजू लेकर आपके सामने आए हैं वो उसको आपके सामने पेश करने से पहले बताना चाहूँगा कि इस फ्रेज को या इस टॉपिक को हमारी एक इंतहाई ब्रिलियंट स्टूडेंट ने एक खास मसले को डिस्कस करते हुए उन्होंने इस एक इस्तिलाह को इस्तेमाल किया। तो हमने सोचा कि इसके ऊपर प्रॉपर एक वीडियो बननी चाहिए ताकि ये आप सबके साथ भी शेयर हो सके। जो मौजू है आज की वीडियो का वो है जीन्स का मसला। अब आप सोचते होंगे कि ये जीन्स शायद वो है कि जो जीन्स ज़ेब-तन की जाती है। बुनियादी तौर पर ये वो जीन्स नहीं कि जो हमारे नौजवान अपने कोहलों से थोड़ा नीचे रख के बड़ा KOOL वाला कूल फील करते हैं। ये कतन वो नहीं है, बल्कि ये जीन्स वो हैं जो कि हम इंसानी जिस्म तकरीबन 60 ट्रिलियन खुलियों से मिलकर जो बना है। हर खुलिये के अंदर, हर सेल के अंदर पूरी इंफॉर्मेशन मौजूद है और वो इंफॉर्मेशन जीन्स और DNA के अंदर स्टोर होती है। जीन्स हमारे बहुत सारे रवैयों को शेप देती हैं और हमारे बहुत सारे रवैये हमारी जीन्स के तहत उनकी वो तश्कील पाते हैं। फॉर एग्जांपल मैं आपसे शेयर करूं, छोटा बच्चा जो पैदा होता है कोई नहीं उसे सिखाता कि माँ से खुराक कैसे लेनी है, लेकिन वो फिर भी जानता है कि किस तरीके से रोता है वो, और माँ से खुराक लेना ये कोई नहीं उसको सिखाता, ये उसकी जीन्स के अंदर बिल्ट इन है जो कि लाखों साल की जो नस्ल इंसानी के रवैये जो तश्कील पाए ये उसके तहत है। फिर उसके बाद माँ बाप को देखकर मुस्कुराना कोई भी नहीं सिखाता। माँ बाप को, बहन भाइयों को देखना और ऐसे स्माइल करना एक बच्चे को कोई भी नहीं सिखाता। ये रवैया बच्चे के जीन्स के अंदर होता है जो कि उसे ये काम करवाता है। अब आगे चलते हैं। लाइट ऑफ होने पे खतरा महसूस करना और चिल्लाना या रोना, फिर उसके बाद जाहिर है वो बोल नहीं सकता, तो अब रोकर अपनी तरफ मतवज्जो करना, ये सब जीन्स के अंदर उसके मौजूद है इंफॉर्मेशन, और ये रवैये उसके जीन्स से आते हैं। अब आते हैं अपने एडल्ट या अपने नौजवानों की तरफ, बड़ों की तरफ, जो कि सीनियर एज के भी लोग हैं। हमारे जो रवैये हैं वो हमारी जीन्स के अंदर ऐसे कौन कौन से रवैये हैं वो भी आपसे शेयर करते हैं। 3-4 मोटे मोटे नुकात इसमें हमने रखे हैं ताकि हम आज के अपने जो मजमूई समाजी मसाइल हैं और जो समाजी रवैये हैं उनको हम डिस्कस कर सकें। सबसे पहला जो पॉइंट है वो है गौर ना करना। फिर आता है मैं ना मानूं। तीसरे नंबर पर हमने जो नुकता है वो है कि मामू बनना और बनाना और बनाते रहना। और चौथा है 2 घंटे के अंदर अंदर तमाम नसीहत का असर जायल कर देना। अब वन बाय वन इन पर बात करते हैं। ये आपको अक्सर देखने में मिलता होगा कि पहला जो नुकता है कि गौर ना करना। जितनी मर्जी बहुत से लोग आपको इस तरह से मिलेंगे, उनको उनके मसाइल, उनकी जो खामियां हैं उनकी निशानदेही करवाई जाती है, उन्हें बताया जाता है। बहुत से लोग, बल्कि आप भी ऐसे बहुत से लोगों को जानते होंगे, आप उनको किसी नुक्ते का बताते हैं, आप कहते हैं यार ये मसला है तुम्हारा, आप इसको ठीक करो। आप उनको गौर करवाते हैं, लेकिन आप देखते हैं कि वो किसी सूरत गौर नहीं करते, या इस एक इंसानी अप्रोच से वो किस कदर वो नाबल्द होते हैं। एक तो ये हमारे अंदर बहुत बड़ा टेक्निकल फॉल्ट है जो कि बहुत बड़ी अक्सरियत के अंदर है कि आप उन्हें कुछ भी कहें तो वो सुन नहीं सकते या गौर नहीं कर सकते। और फिर बहुत से लोग ऐसे भी आपने देखे होंगे जो इंतहाई घिसी पिटी अप्रोच, मतलब उन्हें बताया भी जाता है कि भाई ये जो आप चीज कर रहे हैं ये ठीक नहीं है, ये इसका आप ही को आगे चल के नुकसान होगा, लेकिन वो उसको अपना ना का मसला भी बनाएंगे और अपनी घिसी पिटी अप्रोच को फिर बजिद भी रहेंगे कि नहीं भाई हम इसी के तहत ही काम करेंगे। एक तो ये हमारे अंदर बहुत ही ज्यादा टेक्निकल फॉल्ट है। काइंडली ये मैं बताता चलूं इसका इजहार करके, इसे पर्सनल मत लीजिएगा, ये एक जनरल रवैये हैं, एक जनरल नौयत की बातें हैं, किसी एक खास फर्द वाहिद के हवाले से नहीं है। चूंकि इस वीडियो का मकसद एक लेसन है, एक सीखने और सिखाने का अमल है।
آپ سے بہت ساری چیزیں ہم سیکھتے ہیں, کوشش ہے کہ کچھ چیزیں چلے ہم بھی آپ سے شیئر کر کے اگر آپ کے نالج میں اضافہ ہو سکے تو. پھر ہے میں نہ مانوں, بہت ہی بڑا بنیادی مسئلہ. پتہ بھی چل جائے گا بندے کو کہ اچھا جی کہ یہ کام جو ہے یہ غلط ہو رہا ہے, مجھ سے غلط ہو رہا ہے. اب وہی جو پہلے والا نقطہ تھا اسی طرح سے یہ بھی ہے کہ وہ ہمارے لوگ وہ ماننے کی طرف جو نہیں جاتے. اب آپ سوچتے ہوں گے کہ یہ ساری باتوں کو جینز کا مسئلہ ہم کیسے بنا رہے ہیں. بنیادی طور پر یہ ہمارے مجموعی سماجی رویے ہیں, لیکن اس کو تھوڑا انٹرسٹنگ رنگ دینے کے لیے ہم نے یہ کہہ دی بھائی یہ تو ہمارے اندر ٹیکنیکل فالٹ پیدا ہو چکے ہیں جن پر غور کرنے کی ضرورت ہے اور جن کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. میں نہ مانوں, بالکل درست باتیں پتہ چل جائیں گی, نشاندہی ہو جائے گی کہ یار یہ والی چیز جو ہے نا یہ ٹھیک نہیں ہے, یا اب جو نقطہ نظر آ رہا ہے یا نقطہ نظر اب ہم تک جو پہنچ رہا ہے یہ بات صحیح ہے, ہم جو جانتے تھے وہ ذرا ویک ہے, کمزور ہے, یہ وہ ٹھیک نہیں ہے. لیکن میں نہ مانوں والی ضد, یہ گھر سے لے کر بازار تک باہر ہر جگہ آپ کو یہ میں نہ مانوں والی جو آپ کو ضد اور یہ چیزیں آپ کو نظر آئیں گی. یہ بھی بہت بڑا ہمارے اندر ٹیکنیکل مسئلہ ہے, اور ہمارے لوگ بہت سے کانسیپٹس میں بہت ہی ویک ہیں. آپ مجموعی طور پہ دیکھ لیں, کسی کو بھی کہہ دیں کسی خاص موضوع پہ 2 منٹ بات کر کے دیکھ لو, آپ کو پتہ چلے گا کہ 2 منٹ چھوڑ کر 30 سیکنڈ کے بعد ہی اس موضوع کے اوپر کوئی بات خاطر ہاں بات نہیں ہو سکے گی. اتنی پست صورتحال ہونے کے باوجود خود کو 30 مار خان بہت سے ہمارے لوگ سمجھتے ہیں. یہ المیہ ہے, یہ ان پر کرٹیسزم نہیں, یہ ان کو اپنی اصلاح کرنے کے لیے ایک دعوت ہے, بشمول ہمارے, بشمول ان کے جن تک یہ پیغام پہنچ رہا ہے, ان سب کے لیے یہ دعوت ہے کہ میں نہ مانوں والی بات کو چھوڑیں اور اس چیز پر غور کریں کہ اگر آپ تک کوئی بھی بات کوئی پہنچا رہا ہے. پھر ہے جی ماموں بنے رہنا اور بنانا. خاص طور پر آپ کو یہ رویہ یہاں پر نظر آئے گا کہ جب ہمارے لوگ اکثر گفتگو کریں گے کہ جی ہمارے یہاں پر یہ ڈیلیور نہیں ہو رہا, وہ ڈیلیور نہیں ہو رہا, سیاستدان یوں کام نہیں کر رہے, فلاں بندے یوں کام نہیں کر رہے. لیکن پھر آپ دیکھتے ہیں کہ جیسے ہی وہ ان کے سامنے آتے ہیں, وہی جن کو وہ ڈکیت بھی کہہ رہے ہیں پولیٹیشنز کو, ان کو کہہ رہے ہیں کہ اچھا ان کا کوئی کریکٹر نہیں ہے, یہ ان کے کردار ایسے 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 ہیں, جب وہ سامنے جا رہے ہیں جو جھک کے ایسے فرما بردار بن کر ان کو ملیں گے کہ جو اتنی بڑی منافقت ہے اپنے ساتھ, وہ سمجھتے ہیں نہیں جی ہمارے تو اتنے بڑے بڑے لوگوں سے کوئی رابطے ہیں, اپنے ساتھ اتنی بڑی منافقت اور اتنا بڑا دھوکہ, اس کے باوجود بھی جو ہے اس پر وہ بزد رہنا, اور صرف اس بات پہ کہ اچھا جی ہم نے ہاتھ ملا لیا. اتنی بڑی ذہنی غلامی, یعنی کہ خود پتہ ہے یہ لوگ ہمیں آ کر ماموں بناتے ہیں, تو ماموں بنے رہنا اور بناتے بھی رہنا, یعنی خود بھی ڈاج ہونا اور آگے بھی سوچا ہوا ہے ہم نے لوگوں کو ڈاج کرنا ہے. یہ بھی بہت بڑا ٹیکنیکل فالٹ ہے جو کہ ہمارے اندر موجود ہے. چوتھی, 2 گھنٹے میں اثر ظاہر. یہ تو میں آپ کو بتاؤں کہ میں نے 98% لوگوں میں یہ چیز دیکھی ہے. یقین جانے انہوں نے آ کر پوچھا جی فلاں مسئلہ ہے, فلاں مسئلے میں اس کا حل کیا ہے بتا دیں, بڑا سنجیدہ ہو کر آئے, انہوں نے پوچھا جی کہ جی یہ مسئلہ یہ پرابلم ہے, اچھا ان کو حل بتائے. حل یہ نہیں کہ حل کوئی کمزور تھا, نہیں, حل کارآمد بھی تھا, امپلیمنٹیبل بھی تھا, لیکن جو ہی وہ وہاں سے اٹھے, جب وہ اپنی دنیا میں دوبارہ گئے, سارا اثر ظاہر, وہ دوبارہ سے وہی حرکتیں, وہی چیزیں, وہی پسماندگی کا مظاہرہ, سب چیزیں وہ. تو 2 گھنٹے میں پورا اثر ظاہر. میں پہلے لکھنے لگا تھا کہ 2 دن میں پوری وہ پرانی کیفیت میں, لیکن ہماری ایک کولیگ نے کہا نہیں نہیں 2 دن نہ لکھیں, 2 گھنٹے لکھیں. تو بالکل انہوں نے صحیح کہا. اینی ویز سم اپ کروں گا پوری چیز کو. دیکھیں یہ سب بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں یہ سارے رویوں کو دیکھنے کی ضرورت ہے, ان پر غور کرنے کی ضرورت ہے, اور اپنی پروگریس اگر ہم چاہتے ہیں تو ہمیں, یہ ہماری ذات کے اندر کے مسائل ہیں, جب تک ہم ان کو ایڈریس نہیں کرتے کسی صورت ہم آگے نہیں بڑھ سکتے. اور جب تک ہم یہ نہیں سوچتے کہ خود احتسابی, مطلب ہر بندے کو اپنا احتساب خود کرنا ہے, خود احتسابی سے ہر چیز شروع ہوگی. اپنی ذات کو آپ تب بڑھا بھی پائیں گے اور سیکریفائز کا جذبہ بھی آپ کے اندر تب پیدا ہوگا جب آپ اپنی نشاندہی کر پائیں گے. جب تک تو رہے گا کہ ہاں بھائی دوسرے کی غلطی, دوسرے کی نشاندہی دے, دوسرا ایسے ایسے ہے, تب تک آپ کے اندر کوئی برداشت کا مادہ نہیں پیدا ہو سکتا, اصلاح کا مادہ پیدا نہیں ہو سکتا. جینز کے ان تمام مسئلوں کو ہم سب کو غور کرنے کی ضرورت ہے, بشمول میں نے پہلے کہا بشمول میرے, بشمول ہم سب کے, جو بھی لوگ اس کو دیکھ رہے ہیں. ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے گا,
عوامی بیداری موومنٹ کے پلیٹ فارم سے غلام جیلانی. اللہ حافظ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. تھینک یو ویری مچ.